जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है स्टूडेंट्स आप खैरियत से होंगे। अच्छा, विदाउट एंड वेस्टिंग टाइम हम अपना क्लास शुरू करते हैं। तो कल आपको जो पहला मैंने लेक्चर शेयर किया था वो मतलब कि नज़रिया पाकिस्तान और दो कौमी नज़रिए के ऊपर था। आज जो टॉपिक हमने पढ़ना है वो है जी जंग आज़ादी। मैंने आपको जो नज़रिया दो कौमी नज़रिया और नज़रिया पाकिस्तान के बारे में मतलब कि ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ। अब ये हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा जंग आज़ादी का। जंग आज़ादी से मुराद इसका इससे पहले थोड़ा सा मैं इससे मुराद तो मतलब कि ये है क्या, इसका कॉन्सेप्ट क्या है जंग आज़ादी का, ये तो हम बाद में पढ़ते हैं। पहले थोड़ा सा आपको पस मंज़र मैं आपको बताता चलूँ। पस मंज़र जब मैंने आपको बताया था कि जब शुरू में जब मुसलमानों की आमद हुई इस बरसगीर पाको हिंद में, तो पहले अरब ताजिर आए, फिर मुस्लिम फातिहीन आते रहे। तो सबसे पहले मोहम्मद बिन कासिम 712 से लेकर मतलब कि ऑनवर्ड मोहम्मद बिन कासिम ने अपनी हुकूमत कायम की मुल्तान तक। फिर उसके बाद उन्होंने सुल्तान महमूद गजनवी आया, फिर सुल्तान गौरी आया, फिर और जो मुस्लिम ख़ानदानों आए। तो आखिरी जो मुसलमान ख़ानदान आया जो था इस बरसगीर पाको हिंद में, वो था मुग़ल बादशाह यानी कि मुग़लिया हुक्मरान। मुग़लिया हुक्मरानों से अंग्रेज़ों ने मतलब कि हुकूमत छीनी थी। वो कैसे छीनी थी? ये जो जंग आज़ादी है ये उन वाक़यात की अक्कासी करती है कि मतलब कि क्या हुआ, किस तरह ज़वाल पज़ीर हुई और अंग्रेज़ किस तरह तिजारत की गर्ज से तो आए थे, और आहिस्ता आहिस्ता वो हिंदुस्तान की दौलत को, उनके वसाइल को इस्तेमाल करते हुए बरसगीर पाको हिंद पर काबिज़ हो जाते हैं। तो ये जंग आज़ादी असल में उन वाक़यात पर मुश्तमिल है जिन्होंने मदद की अंग्रेज़ों की कि वो बरसगीर पाको हिंद पर अपना जो कब्ज़ा है उसको करें और उसको अपना जो हुक्मरानी है उसको यहाँ पर मजबूत बनाएं। तो जी इसके ये जो आखिरी जो मतलब कि मुग़ल बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र था, इसकी वफ़ात के बाद यहाँ जो है मुग़लिया हुक्मरान का ख़ात्मा हो जाता है। इससे पहले औरंगज़ेब आलमगीर जिसने बादशाही मस्जिद बनवाई, तो इसकी हुकूमत ने इस दौर से मतलब कि इनका असल ज़वाल का जो है ना शुरू होता है पीरियड। आखिरी मुग़ल बादशाह बहादुर शाह ज़फ़र को मतलब कि शिकस्त देकर अंग्रेज़ जो हैं वो इस बरसगीर पाको हिंद पर काबिज़ हो जाते हैं। तो जी अब बात कर लेते हैं अंग्रेज़ों की यहाँ आमद पे। तो अंग्रेज़ जो थे वो ये पहली कौम नहीं थी जो कि बरसगीर पाको हिंद में आई है तिजारत की गर्ज से। इससे पहले भी बहुत सारी यूरोपी जो हैं कौमें यहाँ पर आती रही हैं। तो सबसे पहले जो पुर्तगाल के जो लोग थे वो आए बंगाल में, काल उसकी बंदरगाह थी कालीकट, वहाँ से मतलब कि बरसगीर पाको हिंद में दाखिल होंगे। बंगाल के लोग आए, उसके बाद डेनमार्क के लोग आए, फिर डच लोग आए जो हॉलैंड से जिनका ताल्लुक था, और उसके बाद जो थे फ्रांसीसी आए, फिर आखिर में अंग्रेज़ आए। अंग्रेज़ जो थे इन सबसे ज़्यादा चालाक थे और काबिल थे। उन्होंने अपनी हिकमत अमली से और अपनी जो साथ साथ जो अपनी अस्करी फ़ौज भी लेकर आए थे उसकी मदद से उसने अंग्रेज़ों ने इन तमाम अक़वाम जो मैंने पहले बताया यूरोपीय अक़वाम जो कि यहाँ पर सिर्फ़ ये तजारती वसाइल हासिल करने के लिए यहाँ पर आए थे, उन सबको बारी बारी निकाल दिया था। तो फाइनली जो बचे थे वो थे अंग्रेज़। अब अंग्रेज़ों ने जो थी इन मुग़लिया हुक्मरानों की तरफ मतलब कि तवज्जो की और इनसे इक़्तिदार छीना। ठीक है जी, तो हम इसको ज़रा इन डिटेल में पढ़ेंगे। अच्छा जी, अब हम बात कर लेंगे इन्होंने बंगाल सबसे, चूंकि सबसे पहले बंगाल में आए हैं,
تو بنگال میں یہ کس طرح ان کی آمد ہوئی ہے؟ تو سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں، تو سب سے پہلے انہوں نے بادشاہ جہانگیر تھا، 1600 کی بات ہے یہ، 1600 میں جب ملکہ الزبتھ نے مطلب کہ اپنا تجارتی پروانہ دے کر اپنے لوگ بھیجے یہاں پر برصغیر پاک و ہند میں کہ وہ جائیں اور یہاں پر جا کے بادشاہ سے گفت و شنید کریں اور اس سے اجازت طلب کریں کہ وہ ان کو تجارتی فیکٹریاں لگانے دے۔ تو شاہ جو ہے تو ملکہ الزبتھ نے اپنا ایک سفیر بھیجا تھا ولیم ہاکنز کے نام سے، جو کہ 1609 میں بادشاہ جہانگیر کے پاس آیا تھا۔ یہ ایک مغل بادشاہ تھا، اس کے دربار میں حاضر ہوا، اس نے اس سے اجازت چاہی کہ ہمیں یہاں پر تجارت کرنے دیں، لیکن اس کو اجازت نہ ملی۔ پھر ایک اور سفیر ہوتا ہے جو ایک ملک کے ساتھ، ایک ملک جو ہے اپنا نمائندہ بھیجتا ہے دوسرے ملک کے پاس تاکہ اس کے تعلقات بہتر ہو سکیں، تجارتی تعلقات ہو سکتے ہیں، سفارتی تعلقات ہو سکتے ہیں۔ تو یہ سفیر بھیج رہی تھی انگریز حکومت۔ کہاں پر بھیج رہی تھی جی؟ مغلیہ حکمرانوں کے پاس۔ مغلیہ حکمران جو کہ اس وقت جہانگیر تھا، اپنا پہلا سفیر کو تو اجازت نہیں ملی، جس کا نام تھا ولیم ہاکنز۔ دوسرا سفیر آیا، اس کا نام تھا تھامس رو، 1615 میں مغل بادشاہ کے پاس آیا، اپنے تحائف لے کر آیا۔ اس کو فائنلی بادشاہ نے اجازت دے دی کہ وہ اپنے تجارتی جو ہے فیکٹری یہاں پر قائم کر سکتے ہیں۔ تو انگریزوں کو اجازت ملنے پر انہوں نے بنگال میں سورت کے مقام پر پہلی فیکٹری قائم کی۔ اس کے بعد انہوں نے آہستہ آہستہ اپنی جو ہے مطلب کہ اپنی قوت کو مضبوط بناتے گئے، یہاں کے وسائل کو استعمال کرتے ہوئے وہ آہستہ آہستہ اپنا جو یہاں پر قدم تھے وہ پکے کرتے گئے۔ انہوں نے ایک کے بعد ایک فیکٹری لگائی، جس میں موصولی ہے، پٹم ہے، مدراس ہے، ہگلی ہے، اجمیر ہے، آگرہ ہے، احمد آباد ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور فائنلی کلکتہ میں 1690 میں جا کر انہوں نے ایک فیکٹری لگائی اور 1696 میں ایک فورٹ ولیم تیار کر لیا، یعنی کہ ایک قلعہ بنا لیا اپنا۔ اب یہاں پر تجارت کے ساتھ ساتھ وہ اپنی جو ہے عسکری جو ہے فوجیں بھی رکھنا شروع ہو گئے۔ تو یہ سارے اقدامات ہو رہے تھے برصغیر کو قبضہ کرنے کے لیے۔ تو شروع ہم کرتے ہیں کہ بنگال کو سب سے پہلے کیسے انہوں نے قبضہ کیا، پھر اسی بنگال کے وسائل کو استعمال کرتے ہوئے انہوں نے پورے ہندوستان پر قبضہ کیا۔ اچھا، اب یہ جو فیکٹریاں لگنے کے بعد یہ ساتھ ہی ساتھ مغل جو بادشاہ تھے اس سے اور مطلب کہ اجازتیں طلب کر رہے تھے کہ انہیں مکمل طور پہ مطلب کہ یہاں کی مختلف چیزوں کا اختیار دیا جائے۔ انہوں نے 1714 میں کمپنی کا ایک وفد جو تھا وہ بھیجا، مغل بادشاہ اس وقت تھا فرق سیر، اس سے ملا، وہ جا کر وفد ایک رکن ولیم ہیملٹن کے علاج سے یہاں پہ ایک جو وفد آیا تھا جو بادشاہ کے پاس گیا تھا، اس میں ایک ڈاکٹر تھا جس کا نام تھا ولیم ہیملٹن۔ اس نے علاج کیا تھا بیمار بادشاہ کا۔ اس کے علاج سے وہ بیمار بادشاہ جو تھا وہ صحت یاب ہو گیا تھا۔ اب 1717 میں اس نے کمپنی کو صرف 3000 میں، اب اس کے صحت یاب ہونے پہ اس نے اس کو مطلب کہ بادشاہ مطلب کہ آپ کو پتہ ہے کہ بہت سخی دل ہوتے ہیں، انہوں نے چونکہ اس بندے نے اس کا علاج کیا تھا اور وہ صحت یاب ہو گیا تھا، تو صحت یابی کے بدلے میں اس نے اور رعایتیں دے دیں انگریزوں کو۔ وہ رعایتوں میں کیا تھا کہ 3000 روپے سالانہ کی ادائیگی پر انہیں بنگال دے دیا، پھر 10,000 روپے سالانہ کے عوض صوبہ حیدرآباد اور گجرات میں آزادانہ تجارت کرنے کی اجازت دے دی، پھر زمین خریدنے کی اجازت دے دی، وہاں فیکٹریاں تعمیر کرنے کی اجازت دے دی، سرکاری ٹکسال میں سکے ڈالنے کی اجازت دے دی۔ یہ ساری برات ان کو دے دی صرف اپنی صحت یابی پہ۔ اب انگریز حکومت تو یا انگریز جو لوگ تھے یہ تو پہلے ہی چاہتے تھے کہ ہم آہستہ آہستہ یہ امارات حاصل کر کے پورے برصغیر پر قبضہ کریں۔ ان کا جو ٹارگٹ تھا وہ پورے ہندوستان کو قبضے میں کرنا تھا۔ سٹارٹ انہوں نے کیا ہے جی بنگال سے۔ تو بنگال میں اس وقت جو تھے نا
اب یہ تو ساری تجارتی مراحت تھی، لیکن ابھی یہ تجارتی مراحت ہیں تجارتی مراکز قائم کرنے کے لیے. اب یہ تجارتی طور پہ اب آہستہ آہستہ اپنے آپ کو اسٹرانگ بنا رہے ہیں، پیسے اکٹھے کر رہے ہیں، وسائل ہاتھ میں لے رہے ہیں. اب جب انہوں نے محسوس کیا کہ اب ہمارے پاس کافی سارے تجارتی مرکز ہو گئے ہیں، تو اب جو ہے اب جو ہے ڈیفینڈ کر رہے ہیں، اب ہم لڑنے کی طرف جائیں. تو انہوں نے سب سے پہلا اپنی جو لڑائی کا آغاز ہے وہ بنگال سے کیا ہے. بنگال میں اس وقت جو تھا بنگال کا نواب، اس کا نام تھا سراج الدولہ. 1740 کی بات ہے. اب مطلب کہ 3,000 روپے کے عوض بادشاہ نے تو، جو بادشاہ فرق سیر تھا، اس نے تو اس کو اجازت دی تھی کہ وہ اپنی تجارتی مطلب کہ سرگرمیاں ہیں وہ بنگال میں کر سکتے ہیں، چلا سکتے ہیں. لیکن وہاں کے جو نواب تھا، ان کو، نواب سراج الدولہ جس کی میں بات کر رہا ہوں، کہ اس کو مطلب کہ کچھ جو تھے خطرات لاحق ہوئے ان کی تجارتی مراکز جو ایکٹیویٹیز تھیں. وہ یہ سوچنے لگا کہ یہ جو انگریز ہیں ان تجارتی مراعات کا ناجائز استعمال کر رہے ہیں، اور ان تجارتی مراعات کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے اپنے دفاعی قوت کو مزید اضافہ کریں. دفاعی قوت سے مراد ہے کہ آرمی اکٹھی کر رہے ہیں، فوج اکٹھی، اسلحہ اکٹھا کر رہے ہیں، اور اس کو وہ استعمال کر سکتے تھے مغلیہ حکومت کے خلاف. تو یہ اس وقت کے نواب جو سراج الدولہ تھا، اس کو یہ خطرات لاحق ہوئے. اس نے، کمپنی کے ملازموں نے ذاتی تجارت بھی شروع کر رکھی تھی. پھر ان کا یہ غرور و تکبر کا یہ حال تھا وہاں کے جو انگریز تھے، کہ جب نیا نواب بنا وہاں پر، نواب سراج الدولہ کی وہاں پر تخت نشینی ہو رہی تھی، تو انگریزوں نے تحفے تحائف نہیں دیے. یعنی کہ اٹ مینس کہ انہوں نے اس کی جو حکومت کو نہیں مانا. تو نواب نے کمپنی کی جو ناجائز تعمیرات تھیں جو انہوں نے شروع کر رکھی تھی، اس کو مسمار کرنے کا حکم دے دیا، ذاتی تجارت بند کرنے کا حکم دے دیا. کمپنی نے یہ حکم ماننے سے صاف انکار کر دیا. نواب مجبوراً قاسم بازار فیکٹری پر قبضہ کر کے جون 1756 میں وہ فورٹ ولیم پر حملہ آور ہوا. مطلب کہ جو انگریز تھے وہ یہ سب دیکھتے ہوئے، کیونکہ وہ اس وقت ان کے پاس اتنی تو عسکری قیادت نہیں تھی، وہ مطلب کہ معافی انہوں نے مانگی کہ جی ہم آئندہ ایسا نہیں کریں گے، ہم ذاتی تجارت نہیں کریں گے، ہم جو ہے اپنی دفاعی جو قوت ہے اس کو بھی مضبوط نہیں بنائیں گے، بلکہ ہم صرف تجارت کریں گے. تو اس پر اس کو معافی بھی دے دی گئی. وہ ایک اچھا موقع تھا انگریزوں کو نکالنے کا، لیکن نواب رحم دل تھا، نواب نے ان کو معاف کر دیا. اور جو کلکتہ اسی روز مطلب کہ جب معافی دی گئی، ساتھ ہی کلکتہ کا نیا نام جو علی نگر رکھ کے اس کا نام بدل دیا علی نگر سے. اب علی نگر میں جو کہ اب کلکتہ ہے، وہاں پر جو لارڈ کلائیو تھا، اس نے کہا کہ یہ جو نواب سراج الدولہ ہے، یہ تو ہمیں ذاتی تجارت کرنے دے رہا ہے، نہ ہی اب دفاعی جو قوت کو مضبوط بنانے دے رہا ہے، تو اب ہمارے جو مقاصد ہیں وہ ہم حاصل نہیں کر سکتے. تو اس نے پھر سازش مطلب کہ شروع کر دی، سازش کرنی شروع کر دی. بادشاہ کے جو حمایتی تھے، بادشاہ کے جو افسران تھے، نواب تھے، ان کو مطلب کہ پیسے دے دلا کر ان کو غداریاں ان کی مطلب کہ بڑھانے شروع کر دی، غدار بنانے شروع کر دیے. جو اچھا، اس کے جو لارڈ کلائیو تھا، یہ اس وقت کا وہاں کا جو تھا، ان کی فوج جو بھی تھی تجارتی جو کمپنی کام کر رہی تھی، یہ اس کا سربراہ تھا. اس نے ہگلی ایک مقام ہے اس پر قبضہ کیا ہے، اور اپنے دو نمائندے جو تھے صلح کے بہانے سے نواب کے خیمے میں بھیجے. نواب جو تھا اس وقت مرشد آباد سے کلکتہ آیا ہوا تھا، اور نواب کے جو ہے نا خیمے میں اس نے اپنے دو نمائندے بھیجے. اب وہ دو نمائندوں کی نیت یہ تھی کہ جو نواب کو مار دیا جائے، لیکن نواب خوش قسمتی سے بچ گیا، کیونکہ نواب جو تھا وہ اس خیمے میں نہیں سو رہا تھا. نواب خوفزدہ ہو کر بھاگ نکلا، اور انگریز سفیر جو واٹس راجدھانی میں، جو اس نے مطلب کہ جب نکلا تو 9 فروری کو صلح نامہ علی نگر پر فریقین کے دستخط، یعنی کہ بھاگ نکلا، اس کے باوجود پھر صلح نامہ ہو گیا. لیکن جو لارڈ کلائیو تھا وہ اپنی سازشیں جاری رکھے کہ وہ غدار بنا رہا تھا، جس میں اس کے بادشاہ کے جو
ख़ास वज़ीर थे, जिसमें जो मीर जाफ़र था सबसे अहम, जो कि कमांडर था तमाम फ़ौजों का, उसकी फ़ौजों का, उसको खरीद लिया था। उसको ये लालच दी गई थी कि मीर जाफ़र अगर ये बादशाह को नवाब को हटाने के बाद तुम्हें नवाब लगा दिया जाएगा, ये इसकी लालच दी गई थी। अच्छा, उसके बाद ये लॉर्ड क्लाइव की जो एक्टिविटीज़ थी ये बढ़ रही थी। अब ये लॉर्ड क्लाइव जो था नवाब सिराजुद्दौला को ख़त्म करना चाहता था। अब लागर ऐसा रहा था कि अंग्रेज़ों से अब जंग होनी है। अंग्रेज़ चूँकि पूरी तरह तैयार थे, नवाब से बहुत ज़्यादा तंग थे। नवाब से तंग होने की वजूहात मैं पहले ही बता चुका हूँ कि नवाब ना तो ज़ाती तिजारत करने दे रहा था उनको, ना ही उनकी दिफ़ाई क़ुव्वत को मज़बूत बनाने की इजाज़त दे रहा था उन्हें। तो ये सब उनके लिए काबिल कबूल नहीं था, इसलिए वो नवाब सिराजुद्दौला को अपने रास्ते से हटाने की कोशिश करता है की। अब ये जो साज़िशें हो रही थी, साथ ही साथ लॉर्ड क्लाइव जो था, इन चीज़ों से निबरद-अज़मा होने के लिए साज़िशें कर रहा था। मीर जाफ़र को खरीद लिया था और बहुत सारे वज़रा को खरीद लिया था। मीर जाफ़र को ये लालच दी कि नवाब सिराजुद्दौला के बाद तुम्हें नवाब बना दिया जाएगा। तो अब इन तमाम साज़िशों का इल्म नवाब सिराजुद्दौला को भी हो गया। तो नवाब ने इन साज़िशों की पेश नज़र अपने आप को भी तैयार किया। नवाब ने जो है मरहट्टों से, फ्रांसीसियों से, मुग़ल दरबार से, नवाब अवध से मदद हासिल करनी चाहिए, लेकिन वो इसमें नाकाम रहा। मीर जाफ़र और दूसरे दरबारियों ने नवाब को जंग का मशवरा दिया। वो ये तो पहले ही चाहते थे कि नवाब जंग करे और हम बाद में गद्दार हो जाएँ और जो है नवाब को शिकस्त हो जाए। अब जंग के लिए तैयार हुआ नवाब जो है, नवाब सिराजुद्दौला जंग में मीर जाफ़र जो है वो अपनी फ़ौज लेकर साइड पे हो जाता है। तो नवाब जो है जाके, यानी कि नवाब जो मीर जाफ़र जो है वो क्लाइव के साथ जाके मिल जाता है। नवाब जो है अपना मुर्शिदाबाद आ जाता है, वहाँ से भागकर। सुबह उसको पता चलता है कि जी उसकी फ़ौज की काफ़ी तबाही हुई है और मीर जाफ़र के उसके बाद जो नवाब है वहाँ पर राजमहल जब चला जाता है तो वहाँ पर इसको पकड़ लिया जाता है। नवाब जो है उसको फिर मीर जाफ़र के हवाले कर दिया जाता है। मीर जाफ़र जो है इसको कैद खाने में डाल दिया जाता है, जहाँ पर उसका जो मीर जाफ़र का बेटा है उसने इसको मार देता है। तो प्लासी की जंग ने हिंदुस्तान की तकदीर का फैसला कर देती है कि जी अंग्रेज़ों की जो पकड़ है हिंदुस्तान में वो मजबूत होने लगती है। अब मीर जाफ़र जो है नवाब सिराजुद्दौला को यहाँ पर जंगे प्लासी में ख़त्म कर दिया जाता है और उसके बाद जैसा कि अंग्रेज़ों ने वादा किया होता है कि मीर जाफ़र को वो हुक्मरान बनाएंगे, तो मीर जाफ़र जो है वो नई गद्दी पर बैठता है। अब जब बैठता है तो मतलब कि अंग्रेज़ों में ये होता है कि अगर वो किसी को इलाका देते हैं तो इसके इवज़ उससे कुछ मतलब के पैसे लेते हैं, कुछ चीज़ें लेती हैं, कुछ टैक्स लेते हैं, कुछ लगान लेते हैं। तो अंग्रेज़ों ने मीर जाफ़र पर कुछ ऐसे टैक्सेस आयद कर रखे थे कि वो मतलब कि मीर जाफ़र उनको देने का पाबंद था। लॉर्ड क्लाइव के मुतालबात बहुत ज़्यादा थे कि जी हमने अंग्रेज़ों का ये कहना था कि हमने तुम्हें इस रियासत का नवाब तो बनाया है, लेकिन तुम इसके वसाइल हमें भी दो। तो नवाब जो था उसको एक अच्छी खासी भारी रकम सालाना दिया करता था अंग्रेज़ों को, लेकिन ये जो रकम थी हर साल बढ़ती जा रही थी, जो कि मीर जाफ़र के लिए देना नामुमकिन हो गई थी। तो फिर मीर जाफ़र भी आहिस्ता-आहिस्ता, जिस तरह नवाब सिराजुद्दौला के साथ जो हाल अंग्रेज़ों ने किया, इसी तरह का हाल मीर जाफ़र के साथ भी किया गया। मीर जाफ़र में के लिए भी गद्दार पैदा किए गए और मीर जाफ़र को फिर एंड पे जब मीर जाफ़र इनके मुतालबात मानने से कासिर था, तो इसको भी माज़ूल करके इसके दामाद मीर कासिम को गद्दी पर बिठा दिया गया। अब मीर कासिम जब गद्दी पर बैठा, इस नवाब बंगाल बना, तो नवाब बंगाल के पर ज़ाहिर बात है फिर अंग्रेज़ों के मुतालबात थे कि सोना दें, ज़रख़ेज़ ज़मीन दें और अज़ला दें मुख्तलिफ। तो लेकिन ये सारे देने के बावजूद अंग्रेज़ों की जो भूख थी वो ख़त्म नहीं हो रही थी। तो फिर जो था मीर कासिम को भी जब मुतालबात नहीं मानता था,
مطلب کہ جو جتنی رقم وہ ڈیمانڈ کرتے تھے، جب میر قاسم دینے سے قاصر تھا تو میر قاسم کو بھی ہٹا دیا گیا، پھر وہی میر جعفر کو لگا دیا گیا اس کی جگہ۔ تو اس کے بعد اب میر قاسم جس کو ہٹایا گیا تھا، یہ جو داماد تھا میر جعفر کا، اس نے اب مدد طلب کی مغل بادشاہ سے اور نواب اودھ سے۔ اس وقت کا نواب اودھ شجاع شاہ تھا، اس نے مدد طلب کی۔ دینوں کی متحدہ افواج اور انگریزوں کے درمیان ستمبر 1764 کو جنگ بکسر لڑی گئی۔ انگریز شاہ اودھ کی فوج میں درجن ہا شاسی پہلے ہی پیدا کر چکا تھا، لہذا شجاع شاہ کو شکست ہوئی جو کہ نواب اودھ تھا۔ میر قاسم فرار ہو گیا اور شاہ عالم کمپنی سے جا ملا۔ اس کے بعد جی یہاں پر آ کر میر جعفر کو بھی مطلب کہ رستے سے ہٹا دیا گیا۔ اس کے بعد میر قاسم کو بھی اس جنگ میں اس کا بھی خاتمہ ہو گیا۔ اس کے بعد جو انگریز جو تھے وہ اس پورے بنگال پر قبضہ ان کا مضبوط ہو گیا۔ تو آج کا لیکچر آئی تھنک اتنا کافی ہے۔ اب ہم کل پڑھیں گے میسور کی جنگ اور ٹیپو کی شہادت۔ اس کے بعد مطلب کہ جو صحیح جنگ آزادی کے واقعات ہیں، یہ تھوڑا سا بیک گراؤنڈ تھا کہ انگریزوں نے اس برصغیر پاک و ہند میں آ کر آغاز کہاں سے کیا تھا، کون سے علاقے پہلے فتح کیے، کون سی جنگیں پہلے ہوئیں، اور جن جنگوں کے نتیجے میں وہ آہستہ آہستہ جنگ آزادی کی طرف آتے ہیں اور پھر پوری اور جنگ آزادی کے بعد پورے برصغیر پاک و ہند پر قبضہ کر لیتے ہیں۔ اپنی جو اٹینڈنس ہے وہ آج کی آپ نے مجھے واٹس ایپ گروپ میں بھیج دیں۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو اللہ حافظ، اگلے لیکچر میں ملتے ہیں ہم۔